बैरिस्टर साहब आई डोंट अंडरस्टैंड कि आप लोग क्यों जुडिशियल इंक्वायरी से गुरेज कर रहे हैं, गो कि फौजदारी मुकदमात में उसका असर तो नहीं होना, मगर सर वो जरूरी तो है फॉर अ नैरेटिव, फॉर ट्रांसपेरेंसी, तो क्यों इससे कतरा रहे हैं? देखिए मेहर साहब, सबसे पहली बात यह है कि ये 2 पॉइंट एजेंडा के साथ हमें जो एक फोर्स किया जा रहा है, टू सर्टेन एक्सटेंट आई से दिस एंड आई टेक द लिबर्टी ऑफ सेइंग दिस एज वेल, कि अब हमें कोर्स किया जा रहा है कि आप बैठें हमारे साथ, मुज़ाकरात करें, डिस्कशन करें। हम कहते हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, डायलॉग होना चाहिए, पॉलिटिकल डिस्कोर्स होना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, लेकिन वो मुज़ाकरात जो हैं वो मानी खेज होने चाहिए, ऑल इनकम्पेंसिंग होने चाहिए, ऑन द वाइडर एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम या ब्रॉडर एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम होने चाहिए। ये नहीं कि आप अपनी मर्जी से 2 पॉइंट एजेंडा लेके आएँ और आप कहें कि सिर्फ इस पे बात होगी, गो के वो दोनों चीज़ें भी इंक्लूडेड होंगी, लेकिन जब बात आपने तमाम तर मामलात पे करनी है तो फिर तमाम तर चीज़ें डिस्कस होंगी, उसके पैरामीटर सेट होंगे, उसके TORs तय होंगे। आपने किस तरह अखज़ कर लिया कि अपने जहन से कि ये 2 चीज़ें हैं, इसी पे डिस्कशन होगी और इसी पे कंस्ट्रेन करनी है आपने डिस्कशन को, ये नहीं होगा। अच्छा, इसको भी हुकूमत और बैरिस्टर कील साहब, एंड ऑफ द डे इसका मलबा आप ही पे करना है। देखिए महर साहिबा, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि हुकूमत पे ज़्यादा ज़िम्मेदारी आयद होती है, एंड ऑफ कोर्स ग्रेटर रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ ऑन आवर शोल्डर्स। हम बिल्कुल इसको सीरियसली कंसिडर कर रहे हैं, बातचीत हो रही है। मेरा कहने की बात या मकसद ये है कि जब 10 महीने से हम 12 दफ़ा इनको मुज़ाकरात की पेशकश करते रहे, और मैंडेट की अगर बात करते हैं तो मैंडेट तो फिर अचक साहब को भी दिया था, 3 मीटिंग्स हुई, उनका क्या नतीजा निकला? 0, और फिर वो मैंडेट वापस ले लिया गया। तो यही बात है टाइम एंड अगैन। अब हमें देखिए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स जो है हुकूमत बिल्कुल करेगी, और हुकूमत पे ज़्यादा जिम्मेदारी आयद भी होती है, एंड ऑफ कोर्स वी आर कॉग्निजेंट ऑफ दिस पर्टिकुलर फैक्ट, लेकिन एट द सेम टाइम आपको कोई जल्दी नहीं है। हमें जल्दी की बात, एक तो 10 महीने से हम जो बात कर रहे हैं, बार-बार हमने बैरिस्टर साहब, आप हुकूमते वक्त 10 दिन तो कम से कम इंतजार किया जाए, हमें तो 10 दिन तो दिए जाएं। 10 दिन आपने अभी मजा लेना है थोड़ा सा। नहीं, मजा तो नहीं, मैं कहता हूं कि 10 दिन आग बगोला हो रहा है, कैदी नंबर 804, अभी आपने जरा से और मजे लेने हैं। नॉट एट ऑल। नॉट एट ऑल। देखिए, एक तो सबसे पहले एक खुदा करके सर जमहूरी रास्ता अपनाया है PTI ने, उनको पार्लियामान नजर आया है, सियासतदानों से गुफ्तो शनीद पे वो उन्होंने आगाज किया है। व्हाट आर यू डूइंग? बेटर सेंस इज नॉट प्रिवेलिंग। आज इसाक डार समेत हर कोई कह रहे हैं कि भाई अब क्या बात करें आप लोगों से। देखिए, बात ये है कि आई थिंक जो दैट मींस आपके पल्ले ही कुछ नहीं है। नहीं, नॉट एट ऑल। वी डू हैव द डिसीजन बात क्या करें आपसे, दैट मींस उसके पल्ले ही कुछ नहीं। मैं साहिबा, सिर्फ एक प्रॉब्लम है, और ये आपको तमाम तर हुकूमती वजीर भी बताएंगे, तमाम तो लोग यही बात करेंगे, तमाम पार्टीज में, अक्रॉस ऑल पार्टीज एक्सेप्ट दिस पर्टिकुलर पार्टी, who will bear the guarantee, who will bear the responsibility? जब मामला तय हो गए, for the sake of argument, we start our dialogue, we start this political discourse, we start these discussions, ये back off ना कर जाएं, और उसके बाद बैक ऑफ कर जाएं, और उसमें जो डिसाइड होगा उस डिसीजन के बाद जो है, अगर जो डिसीजन अगर उसके खिलाफ ये चले जाते हैं, उसको मानने से इनकार करते हैं, then what? We back to square one. तो ये टॉक्स पर इनका क्या मकसद निकलेगा, ये क्या फायदा होगा इन टॉक्स का? So we want that guarantee from those people who are part of the parliament in both houses of the parliament, Senate में भी और National Assembly में. Committee should only consist of members who are then answerable tomorrow or day after, जब ये decision ना मानेंगे, जिसका हायर प्रोबेबिलिटी और हायर चांस है। अर्ली इलेक्शन कराने के ऊपर भी जब वक्त हाँ करके चला गया था, घर जाके खान साहब ने कहा भी नहीं कराना, यही बात तो आपको ये डर है, आपको डर इस बात का। ये बात सही भी है। ये बताइएगा कि आज पहली बार आप देख रहे हैं कि आपकी इंस्टीट्यूशन जो है, इट इज़ विलिंग टू गो ऑल द वे फॉर द सेक ऑफ अकाउंटेबिलिटी। माजी के बरक्स कहीं ना कहीं आप जानते हैं कि नॉर्मल अदालतों से नाअहलियाँ होती थीं, अपनी बिहाइंड पसे पर्दा जो अंडरस्टैंडिंग्स चल रही होती थीं, ढाल और फसाड्स बड़े तगड़े होते थे। आज ऑल द वे दे आर वेरी क्लियर क्या करना है, अपनों के एहतसाब से शुरू कर रहे हैं। इस पूरे सिचुएशन के अंदर अगर अवाम में भी मकबूलियत जो खो चुके हैं उधर से भी ना रहे, और अपनी वक़्त इंस्टीट्यूशन के साथ भी ख़त्म कर दी, भार तो आपने कोई ना उठाया, इस्तेमाल तो आप अपने बलबूते पे तो गवर्नेंस भी नहीं अभी शायद सही हो सक रही, जो एक जनरल तासुर भी है सर। तो ना 3 के ना 13 के। देखिए, ये एक नहीं कई दफ़ा हो गया, आपने जो बातें की हैं 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, एवरी टाइम जब उनको नीचे गिराने की कोशिश की गई, बाय वन वे और अनदर, ही इज़ कम बैक स्ट्रॉन्गर। Is he stronger today, sir? उनके भाई हैं। Is he relevant today? He is very much relevant. He's a decision taker. He's a decision maker. I mean, of course, his brother, who's a prime minister, उनके साथ ही डिस्कशन होती है। उनकी बेटी जो है वो वज़ीर आला हैं। इसी तरह जो है
جو بھی پارٹی میں ڈیسیجن ہوتے ہیں the last word is his. So of course ہمیں کتنی دفعہ کہا بھی گیا ہے اور کہا جا رہا ہے آخری سوال کہ آپ کے ساتھ بیرسٹر صاحب، اگر سڑکوں پہ یہ تو کہہ رہے ہیں جس طرح شوکت یوسفزئی صاحب ہوش کے ناخن لیں، یہی بات آپ کو متنبع کر دی بیرسٹر گوہر نے بھی کہ پھر سے نہ فورس کریں کہ سڑکوں پہ آئیں، اینڈ دے آر فار ایور، جس طرح کہہ رہے ہیں یوسفزئی صاحب ہم احتجاج کے موڈ میں ہی ہیں، یہ تو سڑکوں پہ ہی ہیں. اگر مولانا صاحب بھی سڑکوں پہ آ گئے، دونوں نے ہاتھ باندھ لیے، کیا ہوگا سر؟ دیکھیں مولانا صاحب آلریڈی آج کہہ چکے ہیں کہ کے پی میں جو ہے وہ فارم 47 کی حکومت ہے. آف کورس اٹس وائڈلی رپورٹڈ اوور میڈیا. تو ان کا جو ایک نیچرل الائنس ہے وہ ہمارے ساتھ ہی ہے. ہم پہلے بھی اتحادی رہے ہیں. ان کی جو ریزرویشنز ہیں ابھی وہ ہم بالکل کلیئر کر رہے ہیں اور ایڈریس کریں گے. آپ کی حکومت کو ہی نہیں مانتے، اس سسٹم کو ہی نہیں مانتے، جعلی حکومت ہے. ایٹ دا سیم ٹائم وہ انہوں نے یہ بھی کہا آن دا فلور آف دا ہاؤس، جیسا ہے تیسا ہے، 45 سے 47 ایوان تو یہی ہے اور اسی ایوان کو مضبوط کرنا ہے اور اسی نظام اور سسٹم کو چلانا ہے. That's the beauty of it, or the irony of it in fact. Indeed. So زئی صاحب ان کی ٹریک ریکارڈ کی بات درست بھی ہے، مگر the problem also here is sir کہ ایک ایسی صورتحال ابھی ملک میں پیدا ہوئی. جی دیکھیں بات یہ ہے نا کہ یہاں بدقسمتی سے حکومت ساری ٹاک شو میں چل رہی ہے. دیکھیں کوئی بھی حکومتی رسپانسبل بندہ جو ہے وہ کوئی رسپانسبلٹی نہیں لے رہا، صرف باتیں کرتے ہیں کہ جی ہم ویلکم کرتے ہیں، لیکن چونکہ یہ اس طرح ہے. دیکھیں یہ پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے جو بندے نمائندے منتخب کیے وہ کون ہیں؟ عمر ایوب اپوزیشن لیڈر نہیں، وہ بات کر رہے ہیں سر، وہ بات کر کے آپ چلے جائیں گے، بعد میں آپ کہیں کہ مانا ہی نہیں ہے ہمارا چیئرمین. نہیں دیکھیں یہ تو ایسی بات ہے نا، یہ تو پرزیوم کر رہا ہے کہ جی یہ ہو جائے گا، ہو سکتا ہے ایسا ہو جائے. سر مجھے ایک بات، میں نے ریپ اپ کرنا ہے، مجھے ایک بات بتائیے گا، اب وہ گارنٹر چاہیے نا، ان کو گارنٹر چاہیے. اس کا بھی آسان حل بتا دیتا ہوں میں صاحب. اس کا آسان حل ہے کیا عمران خان صاحب سے آپ ایک بیان حلفی اڈیالہ جیل سے سائن کروا کے لا سکتے ہیں کہ جو اس مذاکرات میں فیصلہ ہوگا وہ منوہن تسلیم کیا جائے گا اور اس پہ عمل کیا جائے گا. کیا آپ یہ یا آپ کے آپ کی پارٹی کے لوگ یا جو آپ کے اراکین پارلیمنٹ ہے کیا اس طرح کی گارنٹی حکومت کو دے سکتے ہیں؟ بیکاز آپ کا ٹریک ریکارڈ جو ہے وہ اتنا پازیٹیو نہیں ہے کہ ہم اس پہ یقین کر لیں. اس لیے we're taking our sweet time to be able to come to terms with the fact کہ واقعتاً آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. نہیں اس طرح مذاکرات کبھی نہیں ہوں گے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہماری ذمہ داری ہے یا ہماری مجبوری ہے. ہماری کوئی مجبوری نہیں ہے. آپ اس سے زیادہ ہمیں نہیں مار سکتے ہیں. جتنا آپ لوگوں نے ہمیں مارا ہے ریاستی جبر کر کے، اس سے زیادہ آپ نہیں مار سکتے ہمیں. اور بھی مار کے دیکھ لینا، اس سے کیا ہوگا. اب تک کتنے مارے کھائے ہیں ہم نے. تو یہ تو سیاسی لوگ ہیں. اب شاید واحد راستہ معافی بھی نہیں دکھ رہا نا سر. اس چکروں میں پڑتے ہیں کہ اب شاید دار و مدار سارا ڈونلڈ ٹرمپ پہ ہی ہے. دیکھیں نہیں دیکھیں ہم اپنی عدالتوں کے پاس جا رہے ہیں، اس میں کیسز لڑ رہے ہیں. اب عدالتیں جانے اور ہم جانے. حکومت جو ہے اس میں ایک دم فریق بن رہی ہے نا. وہ یا تو یہ کہ عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہونا چاہتی ہے. اگر عدالتوں پہ اثر انداز نہیں ہونا چاہتی تو عدالتی کیسز ہیں نا. آپ نے تو جعلی کیسز بنایا ہے، کون سا کیس اس میں درست ہے؟ اور کیوں 1.5 سال بعد آپ ایک کیس اٹھا کے لے رہے ہیں؟ یہ 1.5 سال جو لوگوں نے جیل گزار لی، بے گناہ لوگوں نے، اس کا کیا قصور ہے؟ ان کو کون کمپنسیٹ کرے گا؟ یوسفزئی صاحب، خواجہ آصف کو دونوں عمران خان اور جنرل فیض کے ٹرائلز اکٹھے ہوتے دیکھ رہے ہیں. سینیٹر فیصل واڈا کو خاک میں بدہن سزائے موت نہیں تو وہ کہہ رہے ہیں اللہ نہ کرے ہو، مگر عمر قید تو دکھ رہی ہے 100%. اس حوالے سے کیا یہ جو سچویشن ہے اس میں مزید آپ جتنی لچک دکھا رہے ہیں اس سے کچھ اور بھی کیا جا سکتا ہے کہ اپنے جو ایکس کے اکاؤنٹس ہیں ان کو ڈی ایکٹیویٹ کریں، اپنے نیریٹو میں نرمی لائیں؟ آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے اعتراف کیا کہ شاید ہم جدھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آن پہنچے ہیں ہمیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، تو اس کو ذرا ری وزٹ کریں. دیکھیں ہم شروع سے خان صاحب کے جو آپ اگر دیکھیں تو وہ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ اگر فوج کی طرف اشارہ ہے تو وہ ہمیشہ کہتا ہے کہ میری فوج ہے. انہوں نے فوج کے خلاف آج تک کوئی ایسی بات نہیں کی ہے. لیکن جو بدقسمتی ہے کہ اس کا سارا فائدہ جو ہے نا ہمارا جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ فائدہ اٹھایا ہے نون لیگ نے. اور آپ دیکھیں کہ 17 سیٹوں پہ انہوں نے حکومت بنائی. ابھی جو کچھ انہوں نے کیا، اب ان کو یہ ڈر ہے کہ عمران خان اگر آ گیا تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا. بیسیکلی یہ سب سے بڑا یہ جو گارنٹی مانگ رہے ہیں نا، شاید اس چیز کے مانگ رہے ہیں کہ عمران خان اگر رہا ہو کے باہر آئے گا تو ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا. کیوں ساری زندگی تو یہ اقتدار میں نہیں رہیں گے نہ، یہ رہ سکتے ہیں ساری زندگی. کبھی نہ کبھی تو الیکشن ہوں گے اور فیئر بھی ہو جائیں گے، اللہ کرے. تو دیکھیں اتنے سخت مشکل حالات میں اگر ہم نے 90 سیٹیں لے لی ہیں کہ ہم سے آپ نے سب کچھ چھینا
اور ہمارے امیدواروں کے گھروں پہ چھاپے، ان کو کمپین نہیں کرنے دی گئی. یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد بھی اگر ہم 90 سیٹیں لے سکتے ہیں تو اگر آپ فیئر الیکشن کرا دیں اور عمران خان کا نشان جو ہے وہ امیدواروں کے پاس ہو تو ان کی تو سب کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی. یہ کہاں رہیں گے؟